بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ایک بیوہ نے شادی کی عمر کو پہنچی ہوئی اپنی حسین و جمیل بیٹی کے لیے حق مہر کا مطالبہ مبالغہ 5 لاکھ ریال کر رکھا تھا۔ خواہشمند اتنا حق مہر سن کر ویسے ہی دستبر ہو چکے تھے۔ اپنی ضد کا پکا ایک لڑکا بمشکل 3 لاکھ ریال اکٹھے کر پایا۔ اسے لے کر مزید کی مدد مانگنے کے لیے سیدھا اپنے باپ کے پاس پہنچا اور کہا، ابا جی میرا کچھ کر لو، میں اس کاکی پر فدا ہو گیا ہوں۔ مگر اس کی ماں ہے کہ 5 لاکھ ریال حق مہر ہے، ایک فلس کم پر بھی بات کرنے کو تیار نہیں۔ اب آپ ہی کچھ کیجئے۔ باپ نے بیٹے کی سنجیدگی کو دیکھا اور کہا، ٹھیک ہے پتر، چل لا پیسے، کچھ کرتے ہیں تیرا بھی۔ دونوں باپ بیٹے پیسے لے کر بیوہ کے گھر پہنچے۔ سلام دعا کے بعد باپ نے خاتون سے کہا، میں آپ سے بات کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ میرے آپ سے گزارش ہے کہ جب تک میں اپنی بات مکمل نہ کر لوں آپ میری بات نہ کاٹیں گے۔ خاتون نے کہا، جی بسم اللہ کہیے۔ لڑکی کے باپ نے کہا، میرا بیٹا آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہے اور یہ 1 لاکھ ریال نقد حق مہر ساتھ لایا ہے۔ خاتون نے گڑبڑاتے ہوئے کہا، مگر مجھے اپنی بیٹی کے حق مہر میں 5 لاکھ ریال سے ایک فلس کم بھی قبول نہیں۔ لڑکی کے باپ نے کہا، محترم آپ سے گزارش کی تھی کہ آپ مجھے بات پوری کرنے دیجئے گا۔ خاتون نے معذرت کرتے ہوئے کہا، جی پوری کیجئے اپنی بات۔ لڑکی کے باپ نے کہا، اب بذات خود ایک انتہائی خوبصورت اور جوان جہان عورت ہے، میں آپ کو بھی 1 لاکھ ریال حق مہر ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ میرے حق شرعی میں آ جائیں۔ خاتون کی خوشی سے بچے کھل کر کھانوں کو جا لگی۔ بمشکل اپنے جذبات کو دباتے ہوئے کہا، اللہ آپ کا آنا قبول کرے، مجھے آپ کی دونوں شرطیں قبول ہیں۔ باپ بیٹا خوشی خوشی باہر نکلے تو ہمسائیوں نے پوچھا، ایسا کیسے ہو گیا، یہ تو ناممکن نظر آتا تھا۔ لڑکے کے باپ نے کہا، مال تھوک میں خریدتے ہوئے اور پرچون میں خریدتے ہوئے آخر ریٹ میں کچھ تو فرق پڑتا ہے نا۔ لڑکے نے ہلکا سا گلا صاف کرتے ہوئے باپ سے کہا، ابا جی وہ 1 لاکھ ریال جو بچ گئے ہیں پھر وہ تو مجھے واپس دے دیجئے۔ باپ نے کہا، نا پترو ہے، ابھی ایک بڑا اور اہم مرحلہ تو باقی پڑا ہے۔ یہ 1 لاکھ ریال جا کر تیری ماں کو دینے پڑے گا تاکہ وہ بھی تو راضی ہو جائے۔ باپ نے ایسا جال بچھایا تھا کہ بیٹا بھی پھنس گیا، وہ ماں بھی اور بیٹی بھی پھنس گیا۔ سب دوستوں سے گزارش ہے، منصوبہ ایسا بنانی چاہیے جو دل کو لگے سیدھا۔